خاص کی بڑی ضرورت ہے کہ جو اس کے اس کشتی کو کھے سکیں اور اس کے مسائل کو حل کر سکیں. وہ الحمدللہ وہاں ولی. یہ جو چھوٹا سا ویڈیو کلپ آپ لوگوں نے دیکھا, یہ ویڈیو کلپ تھا رابع حسین ندوی کا. جی ہاں دوستو, یہ رابع حسین ندوی کی آخری ویڈیو تھی. جیسا کہ آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ رابع حسین ندوی کی ہیلتھ پچھلے چند دنوں سے کافی کریٹیکل تھی, اور آج ابھی رابع حسین ندوی کے فینس کے لیے ایک انتہائی افسوسناک اور ایک دل دہلانے والی نیوز آ رہی ہے, جس میں بتایا جا رہا ہے کہ رابع حسین ندوی اب ہمارے درمیان میں نہیں رہے, یعنی رابع حسین ندوی کا انتقال ہو گیا. جی ہاں دوستو, انا للہ و انا الیہ راجعون, رابع حسین ندوی اب ہمارے درمیان میں نہیں رہے. جی ہاں دوستو, آج میں آپ لوگوں کو رابع حسین ندوی کی لاسٹ ڈیتھ والی مکمل ویڈیو دکھاؤں گا. وہ ویڈیو دکھانے سے پہلے میری آپ سب لوگ سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر آپ لوگ ہمارے یوٹیوب چینل پر نئے ہیں تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں, تاکہ مولانا رابع حسین ندوی کے حوالے سے جو بھی نئی اپڈیٹ آئے آپ لوگوں تک سب سے پہلے پہنچ سکے. جیسا کہ آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ مولانا رابع حسین ندوی کی ہیلتھ پچھلے چند دنوں سے کافی کریٹیکل تھی, اور آج ابھی ایسے میں ایک انتہائی افسوسناک اور ایک دل دہلا دینے والی نیوز آ رہی ہے, جس میں بتایا جا رہا ہے کہ مولانا رابع حسین ندوی اب ہمارے درمیان میں نہیں رہے. جی ہاں دوستو, بتایا جا رہا ہے کہ مولانا رابع حسین ندوی کو ہارٹ اٹیک ہوا اور ڈاکٹروں نے کہا کہ اب ہمارے درمیان میں نہیں رہے. جی ہاں دوستو, اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے. آمین.